سب پکارو مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ. مومنو وقت آدم گے آمد محبوب رب گے, مومنو وقت آدم گے آمد محبوب رب گے, جائے آداب و تعرب گے, جائے آداب و تعرب گے آمد شاہ عرب. اراکین شورا کا آگ سے متاثرہ ٹمبر مارکیٹ کا دورہ. مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ. قافلے میں چلو, مختلف مدنی کورسز کے بھی کچھ مناظر دیکھیے. 12 ربیع الاول مدنی قافلوں میں گزاریے. مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ. آ گئے سرکار ہیں, ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں, پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت. مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ.